हाय गाइज, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मज़े से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। तो आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं, अमजद बल्तिस्तानी की वीडियोस आ चुकी है, जैसा कि मुझे इंतज़ार रहता है इनकी वीडियोस का खास करके, और बहुत एक्साइटेड भी रहता हूँ कि क्या कुछ होने वाला है। तो जैसा कि इस वीडियो का नाम है, ऐसा बादशाह हुसैन है अमजद बल्तिस्तानी, तीन साहबान, अच्छा मतलब तीसरी तीन शाबान की तीसरी तारीख हो तो उससे रिलेट किया। ओके, मौला हुसैन मनकबत 2021, तो मौला हुसैन की विलादत जैसा कि तीन तारीख को थी तो उस पर रिलेटेड है। तो आज देखेंगे कि मुझे लगता है ऐसा बादशाह हुसैन है, तो मैंने ये कहीं ये ऐसा बादशाह हुसैन है, पता नहीं, अल्लाह वाले में आप चल के देखेंगे क्या है क्या नहीं है। तो मैं ज़्यादा बहस नहीं करूँगा, चलते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को, फिर लुत्फ लेते हैं इस चीज़ का। ओके, सो लेट्स सी, बिस्मिल्लाह। हुसैन था, हुसैन है, हाँ हाँ क्या बात है, हुसैन था, हुसैन है, हुसैन था, हुसैन है, अल्लाह वाला मुझे अहले बैत का नाम सुन के मेरा घूस बंद करने लगा। हुसैन है, हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, हुसैन है, बादशाह हुसैन है, ये बात किसका डर हंसी, ओ ये बात किसका डर हंसी, जो कह गए मोइनुद्दीन के दीन की पनाह हुसैन है, के दीन की पनाह हुसैन है, मौला हुसैन है, बादशाह हुसैन है, बादशाह हुसैन है, करे जो कोई हम सारी किसी की क्या मजाल है, हुसैन है लिहाज से जहां में बेमिसाल है, ये हो चुका है फैसला, हो ये हो चुका है फैसला, न कोई दूसरा हसन न कोई दूसरा हुसैन है, न कोई दूसरा हुसैन है, मौला हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, शास्तु हुसैन बादशास्तु हुसैन, थियस्तु हुसैन दीपनास्तु हुसैन, सरदार नदार दस्त दर दस्त यजीद, बादशाह हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, कजा के बाद फिर मुझे नई हयात मिल गई, अजाब से इताब से मुझे निजात मिल गई, सवाल जब किया तो मैंने कह दिया हुसैन है, तो मैंने कह दिया हुसैन है, मौला हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, पता चलेगा क्या हुसैन है, पता चलेगा क्या हुसैन है, मौला हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, ऐसा बादशाह हुसैन है, हुसैन था, हुसैन है, हुसैन था, हुसैन है, हुसैन था, हुसैन है,
اکبر اللہ اکبر. یار میں ایک چیز مجھے نہ بتانی ہوں, میرا دل کرتا نا کہ مطلب میں, اچھا میں انشاءاللہ کیسے کہوں کیا نہیں کہوں پتا نہیں, شاید جب بھی کوئی ان پروڈکشن سے, جو ان کے پروڈکشن کے ہیں ٹینے ریکارڈ والے, ان سے میں ضرور درخواست کروں گا کہ پلیز ایسے لوگوں کی جو ویڈیو ہوتی ہے نا آپ تھوڑا سا لانگ کیا کریں پلیز. ایسا دل کرتا ہے کہ یہ چیز چلتی رہے, پاک خدا کہہ رہا ہوں, کیونکہ ایک ایک چیز جو ہوتی ہے جب آپ کے دل میں بس جاتی ہے نا تو پھر آپ چاہتے ہو کہ وہ لفظ بلفظ آپ کو اور عطا ہوتی رہے, وہ چیز سننے کو ملتی رہے. تو کیونکہ امجد کی جو آواز ہے نا وہ اتنی شاندار ہے کہ وہ ایک الگ ہی سینیریو لے جاتی ہے, ایک الگ ہی سینیریو میں لے کے چلی جاتی ہے وہ چیز, تو مجھے بہت خوبصورت لگتی ہے. آؤٹ اسٹینڈنگ ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو بات کرتے ہیں حسین علیہ السلام کی, تو واقعی نہ ہے نہ کوئی ہے نہ ہوگا نہ, مطلب میں لفظ نہیں لا پاتا ہوں. بہرحال میں جو بھی کہنا چاہ رہا ہوں وہ آپ بھی اس چیز سے واقف ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی خوبصورت واقعی پڑھا ہے لیرکس. حالانکہ مجھے لگ رہا تھا کہ وہ ایسا بادشاہ حسین ہے ایسا کچھ ریلیٹڈ کر رہے تھے وہ, تو یہ چیز میں نے سنی تھی ایسا فیل ہو رہا تھا, تو اس سے لگا کہ پرانا ہے یہ, اس کو نیو ورژن میں ڈالا ہے, بٹ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے ماشاء اللہ. اینڈ اس میں ایک اشارہ آیا تھا, بڑا لاجواب اشارہ تھا, بہت ہی خوبصورت مجھے لگا, یہ والا بے شمار. تو اس سے مجھے کچھ اور یاد آ گیا تھا, کچھ ہماری ایک بڑے ہمارے بڑے خاص دوست ہیں, ان سے ہماری کنورسیشن ہوتی ہے تو کچھ اس طرح سے وہ اشارہ کرتے ہیں ایسے مزے مزے میں, ہم لوگ ایک چیز ہمیں پتہ چلی تھی. خیر تو اس سے بہت مجھے نا تھوڑا سا وہ لگا, تو میں وہاں ہنس پڑا تھا, بہت کک لا گیا. تو وہ بہت واقعی بہت زبردست پڑھا ہے انہوں نے, اور انداز اور ایک تلفظ جو ہوتے ہیں واقعی بہت خوبصورت تھے, طرز بھی بہت اچھے, جو کہ ظاہر ہے وہ پرانی ایک اس کو نیو ورژن میں پڑھا گیا ہے, تھوڑا کچھ انوینس کیا. میں نے سنا تو نہیں ہے پرانا ورژن بھی, لیکن ایسا لگ رہا ہے, ظاہر ہے کہ اب جو نئی چیز اٹھا کر ایک پڑھتے ہیں تو اس میں ضرور کچھ نہ کچھ لفظ بائی لفظ کچھ نہ کچھ چینجنگ کرتے ہیں, کچھ اپنا ایڈ کرتے ہیں, تو وہ ایک چیز لگی ہے. اور پھر ایک کہتے ہیں کہ جب آپ, اب شاید میں نے تو ان کی زبان سنا تو مجھے تو لگا ایسے ہی بالکل ان کا ہی اپنا خود کا ایک جو ایک لیرکس کہتے ہیں, وہ جو ووکل کوالٹی ووکل ٹون ہوتی ہے نا, وہ جو ایک پڑھنے کا انداز ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں جو مطلب, ہاں تو وہ ایک بہت خوبصورت لگا مجھے اس کے لحاظ سے. تو ان کی جو آواز میں سنا تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ بالکل ان کا خود کا وہ پڑھا جا رہا ہے. تو آؤٹ اسٹینڈنگ ان کی, ایسے لوگوں کی ویڈیوز تھوڑا سا لمبا کیا کریں یار, تھوڑا سا کم سے کم 7-8 منٹ اتنا تو ہو کم سے کم, تھوڑا اور لیرکس سننے کو تو ملے یار, مزہ آ جاتی ہے سن کر. انشاءاللہ میں دوبارہ بھی سنوں گا. یہ کچھ لیٹسٹ ویڈیوز آتی ہے جو دل نہیں کرتا ہے کہ یہ ختم ہو, ایسا لگتا ہے کہ وہ چلتی رہے ختم نہ ہوتی رہے. تو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی خوبصورت ہے واقعی. تو آپ لوگوں کو کیسی لگی پلیز آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ لوگ بہت پیار دے رہے ہو جو ہمیں, اس کے لیے میں آپ لوگوں کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اس چیز کا, اور بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. تو پلیز تھوڑا سا سپورٹ بھی کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کیا کر دیں, جیسے وہ کلک کرتے ہو آپ وہاں پہ جو نوٹیفیکیشن, جنہوں نے بھی سبسکرائب کر رکھا ہے وہ نوٹیفیکیشن آتی ہے نا اوپر, تو وہاں پر کھول کرنا آپ نے ایک کام کرنا, وہاں ایک دکھ رہی ہوگی ایک بٹن ایک تھم والی, اس کو دبا دینا, اور اگر لال والی بھی دکھ رہی ہوگی سبسکرائبر تو اسے بھی دبا دیجیے گا. اب مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ دیکھتے ہیں, شاید دیکھ کر نہیں کرتے, کیا معاملہ ہے, اللہ والے میں تھوڑا سپورٹ کریں دکھائیں. جب آپ اپنی محبت دیتے ہو تو مجھے اور ایک حوصلہ ملتا ہے اس چیز کو دیکھنے کا. ویسے یہ ایک اپنی جگہ ہے جب آپ کرتے ہو تو مجھے کہتے ہیں نا کہ بھوک ہوتی ہے کسی چیز کی, تو ایک محبت جب ملتی ہے تو اور بھی چاہت ہوتی ہے کہ اور ملے, تو اس لحاظ بہت الگ ہے کرم سے ہر چیز, ماشاء اللہ آپ لوگوں کی محبت سے نوازی اللہ نے. خیر تو اس پیار کو ذرا تھوڑا سا دکھائیے اپنے ہاتھ کو اپنے تھمز کو سبسکرائبر بٹن پہ دبا کے, اور بیل آئیکن کو اور بھی پریس کر کے چھوڑ دیجیے گا انشاءاللہ, تو اس سے ہمیں بھی خوشی ہوگی اور آپ کو دن پر دن ویڈیوز ملتی رہیں گے انشاءاللہ. تو ملتے رہیں گے انشاءاللہ ہم اسی طرح نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے آپ ہمیں ابھی اجازت دیجیے, اللہ حافظ.